ਬਹੁਤ ਬਹਾਦਰੀ ਨਾਲ ਲੜੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਨਾ ਕਿ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਦਿਓ, ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਲੱਗ ਗਏ ਨੇ, इसका मतलब है कि आप ਮਾਜ਼ਰਤ ਕੇ ਸਾਥ ਜਾਫਰੀ ਸਾਹਿਬ ਮੰਨ ਲਓ ਮੇਰੀ ਗੱਲ, ਇਹ ਫਿਕਰਾ ਨਹੀਂ ਬੰਦਾ ਸੀ ਇਰਾਨੀ ਕੌਮ ਦਾ। ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦੇਵਾਂਗਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਹਾਂ ਠੀਕ है। इस्लाम में दियत क्या होती है? नहीं सर वो तो एक अलग चीज है ना, मैं तो उस तरफ जा ही नहीं रहा। मैं भी तो ट्रम्प तो इस्लाम नहीं मानता ना सर, नेतन्याहू तो नहीं मानता ना इस्लाम सर। सर जब यहाँ से वो गया था, वो जिसने 2 पाकिस्तानी रेमंड डेविस मार के भागा था, उसका क्या दिया सर? उसका तो ये था जान छुड़ानी बहुत जरूरी होगी थी। सर कवानीन देखे, मुसलमान था नहीं मुसलमान था, लेकिन बात खत्म हो गई ना सर, बात खत्म। सर गल आप ये कहें कि दियत जो है वो गैर शरई है, तो मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रहा, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ जावेद साहब, जब वो शरअ के अंदर है, देखें जब आप जब वो शरअ के अंदर है तो हमारे लिए सरे तस्लीम खाम करना ये नहीं कि हम ये कहें कि देखें जो जिसको दियत दी जाती है ना वो हमेशा मजलूम होता है, तो मजलूम ही लेता सर, मजलूम ही ले रहा है सर। ईरानी कौम मजलूम नहीं है सर, ईरानी बहुत बावकार कौम है सर, बहुत नडर और बहादुर कौम है सर। वो मजलूम नहीं है तो वो हमले जायज हुए इन पे सर? बिल्कुल जायज नहीं हुए, मैं तो ये कह नहीं रहा, मजलूम हो गए। मैं ये कह रहा हूँ ईरान का देखें, खामनेई साहब ने यह गल नहीं कही सी मुंडे ने मरवा देना है, खामनेई साहब ने यह गल नहीं कही सी सर। तकरीबन 100-150 मिसाइल हिजबुल्लाह ने फायर किया है और 300 के करीब मिसाइल यहाँ से फायर हुआ है। बहुत बड़ी सतह पे बमबारी हुई है और रात भर इसराइलियों के लिए तालिबात को इन लोगों ने निशाना बनाया, उसका बदला लिए बगैर आराम से नहीं बैठने वाले हम सर। बिल्कुल सर, ये तो बड़ी खतरनाक लड़ाई जा रही है सर, बिल्कुल दुरुस्त कहा है उन्होंने, मुआशी जंग भी शुरू कर रहा है, तो वो देख लें वो बात सच साबित हुई है कि अब क्राइसिस बहुत बढ़ने वाले हैं जाफरी साहब। मोदी को समझ नहीं आ रही, और जो तो देखता है हंस रहे ना, फिर वो भी हंस पैदा, तो सारे कह रहे हैं अंडरस्टैंडिंग 0%, ठीक है, कॉन्फिडेंस 100%। पूरी कंपनी का डाटा हैक कर लिया, हैक करके सारी इंफॉर्मेशन निकाल ली है और उसके बाद टोटल डिलीट कर दिया है सर। टेस्ट फायर कर लिया है, बबलू का जो मिसाइल है बड़ा खतरनाक मिसाइल टेस्ट किया उसने, 5000 किलोमीटर की रेंज वाला मिसाइल है। मैं आपको बता रहा हूँ खबर। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ शहरियार और मेरे साथ मौजूद हैं मुजाहिद जाफरी साहब। नाजरीन, बारूद के ढेरों की जो बू है वो पूरे खिते में फैलती चली जा रही है, हर तरफ एक खौफ का समा है। अरब कंट्रीज जो हैं वो सबसे ज़्यादा मुतासिर हो रही हैं। ये भी कहा जा रहा है कि ईरान अब अमलाक को नुकसान पहुंचाएगा, ईरान हर उस हदफ को टारगेट करेगा जहां से उसको लगेगा कि उस पर हमला हो सकता है। इसके साथ साथ जो ईरानी सुप्रीम लीडर हैं उनका पहला ऑडियो पैगाम बाज़ाब्ता तौर पर सामने आ चुका है, जिसमें उन्होंने बहुत खुली धमकियां दे दी हैं और ये वाज़ेह कर दिया है कि ईरान पीछे बिल्कुल भी नहीं हटने वाला, डटकर मुकाबला करेगा, खून के आखिरी कतरे तक लड़ेगा, यहां तक कह दिया सुप्रीम लीडर मुर्तज़ा अल खामनाई साहब ने। इसके साथ साथ उन्होंने यह भी बोल दिया कि स्टेट ऑफ द हॉर्मस जो है, यानी कि आबनाए हॉर्मस जो है, उसको बंद रखा जाएगा। इट मीन्स के खित्ते में तेल का बहरान शदीद होने वाला है, और हमने आपको कल खबर दी थी कि जो तेल है वो $200 फी बैरल से भी कहीं ऊपर जा सकता है, और वही आज की खबर सच साबित होती नजर आ रही है कि खित्ते में कशीदगी बढ़ते साथ साथ जो चीज़ें हैं वो मज़ीद ख़राब हो रही हैं। इसके साथ साथ जो तेल की जो तवानाई बहरान है वो पाकिस्तान समेत मुख्तलिफ ममालिक को लपेट में ले लेगा। मुजाहिद जाफरी साहब कैसे हैं आप? फाइन शेरी भाई, आप सुनाएं। सर ठीक ठाक। खबरें खौफनाक हैं, अब तो यूं लग रहा है जैसे कि अरब वर्ल्ड भी मुतासिर होने वाली है। सर किन्ने किन्ने वड्डे पैसे ने इन्हों को, किन्नी किन्नी महालात ने, किन्नी दौलत है अरब कंट्रीज, ये तो सारे टका टोकरी होने जा रहे हैं, इसका मतलब है? सर नहीं, टका टोकरी नहीं होने जा रहे। हर जब क्या कहते हैं बिल्ली के पाँव जलते हैं ना, हाँ, तो वो बच्चों को नीचे ले लेती है, आपने कहावत सुनी होगी। तो कुछ ऐसी कंडीशन आ गई है अरब वर्ल्ड के साथ, ठीक है। और आपने देखा है जो करारदाद यूएई के हक में पास हुई अरब ममालिक के अक़वाम मुत्तहिदा में, पाकिस्तान ने उसमें भी वोट किया है। सो अब सिचुएशन ऐसी नहज पे आ गई है कि अरब डायरेक्ट ईरान से किसी किस्म का कोई झगड़ा अफोर्ड नहीं करते। सिचुएशन ऐसी है कि जो उनके सिक्योरिटी करने वाले थे वो भागना शुरू हो गए हैं। टोटल 27 उनके अड्डे थे, 27 के 27 को निशाना बनाया, 17 जो है वो उड़ने के काबिल नहीं है, ठीक है। नुकसान इस तरह, बल्कि ईरान ने कहीं माफ़ी नहीं दी है। कल रात को अगर आप देखें तो तकरीबन पहला जॉइंट वेंचर हुआ है हिजबुल्लाह का और IRGC का। तकरीबन 100-150 मिसाइल हिजबुल्लाह ने फायर किया है और 300 के करीब मिसाइल यहाँ से फायर हुआ है। बहुत बड़ी सतह पे बमबारी हुई है और रात भर इसराइलियों के लिए बड़ी ख़तरनाक रही। काफ़ी जो है वहाँ से डेथ्स भी रिपोर्ट हो रही हैं। तो सिचुएशन जो है ना, जंग
تیز بھی ہو رہی ہے, پھیل بھی رہی ہے. آپ کی بات درست ہے, پھیل بھی رہی ہے, لیکن جو خامنہئی صاحب کا جو بیان سامنے آ گیا ہے, جو آڈیو بیان ہے, یہ تو بڑا خوفناک بیان ہے. اس میں تو انہوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ اسکول کی طالبات کو ان لوگوں نے نشانہ بنایا, اس کا بدلہ لیے بغیر آرام سے نہیں بیٹھنے والے ہم. سر بالکل سر یہ تو بڑی خطرناک لڑائی جا رہی ہے. سر بالکل درست کہا ہے انہوں نے. وہ صرف طالبات کا نہیں, وہ ہر اس چیز کے اگینسٹ جو ان کی چیز پر حملہ ہوا ہے اس کے اگینسٹ وہ حملہ. اب انہوں نے کہا ہے کہ جو ہمارے بینک پہ حملہ ہوا ہے, اب جو مالیاتی ادارے ہیں ان کو میں نشانہ بناؤں, جتنے بھی اسٹینڈرڈ چارٹرڈ, سٹی بینک, انہوں نے کہا 1 کلومیٹر دور کچھ بھی نہیں بچے گا سر. انہوں نے کہا شہری 1 کلومیٹر دور رہے ان بینک سے. جعفری صاحب اس کے بعد اس کے اکانومک کرائسس پہ پہلے بات کر لیتے ہیں. میں یہ جاننا چاہوں گا, آپ کی رائے لینا چاہوں گا. مجھے تو یہ لگ رہا ہے, جو میری رائے ہے, جو میرا تجزیہ وہ یہ ہے کہ یہ ایک اکنامک کرائسس جو ہیں یہ بدتر ہونے والے ہیں. کیونکہ فرض کریں آپ دبئی میں اسٹینڈرڈ چارٹرڈ کے ایک بہت بڑا مرکز ہے, کوئی 16-17 منزلہ اس کا جو اگر ایک سو کالڈ ہیڈ آفس ہے, جو کوئی ہیڈ آفس نہیں ہے, لیکن اگر آپ اس ریجن کو کنٹرول کر رہے ہیں, اگر آپ وہاں پہ میزائل مارتے ہیں, آپ دیکھیں آپ کا ریکارڈ کتنا ہے, آپ کا سافٹ ویئر ہر چیز تباہ و برباد ہو جائے گی. کتنے یوزر ہیں, کتنی بڑی کمپنیاں ہیں جو اسٹینڈرڈ چارٹرڈ سے وابستہ ہیں. تو اگر یہ بڑے مالیاتی ادارے کریش کرتے ہیں, ان پہ بمباری ہوتی ہے, تو اس کے اب اثرات دیکھیں سر کہ مالیاتی طور پہ یہ قومیں کہاں کھڑی ہوں گی. سر آپ دیکھیں نا, پہلے ہی انرجی کا بحران چل رہا ہے, پورا یورپ میں چیخیں آنی شروع ہو گئی ہیں. وہاں جو یورپ میں جو پیٹرول اور گیس ہے وہ $2 سے زیادہ مہنگا ہو گیا ہے بڑی. اور اشیاء خرد و نوش یورپ میں, امریکہ میں بھی مہنگی ہونا شروع ہو گئی ہیں. سو یہ اثر آنا شروع ہو گیا. آج جو پیٹرول ہے وہ $100 کراس کر گیا اگین. 88 پہ ٹرمپ کے ایک بیان کے ساتھ گیا تھا, لیکن موجودہ جو سچویشن ہے سر, اب یہ جو آڈیو پیغام آ گیا اس کے بعد تو وہ 200 والی بات ہماری ٹھیک ثابت ہوتی نظر آ رہی ہے. انہوں نے آبنائے ہرمز کا کہا ہے نا, ان کے جو کمانڈر ہیں انہوں نے کہا ہے کہ ہم اگر یہ اپنے حملوں سے باز نہ آئے یا ہماری اسٹریٹجی پہ نہ آئے تو ہم یمن والا پورٹ بھی بند کر دیں گے. وہ کھاڑی بھی بند ہو جائے گی, یعنی جو تھوڑی بہت لیکیج اس طرف سے ہے وہ بھی بند ہو جائے گی. تو ایران نے نا بحران کو, انرجی کو اپنا ہتھیار بنا لیا ہے. انہوں نے کہا ہے, آپ کو یاد ہوگا کہ یہی فکرے ہم سے 2 سے 3 پروگراموں میں میں نے انہی خدشات کا اظہار کیا تھا کہ ایران کی اسٹریٹجی اب یہ ہونے جا رہی ہے کہ وہ اکانومکل کھیلے گا, اب وہ معاشی طور پہ معاشی جنگ بھی شروع کر رہا ہے. تو وہ دیکھ لیں, وہ بات سچ ثابت ہوئی ہے کہ اب کرائسس بہت بڑھنے والے ہیں. جعفری صاحب سر انہوں نے اعلان کیا ہے ایران نے کہ ہم یہ اس کو $200 تک لے کے جائیں گے فی بیرل کو. ایسا ہی ہے. تو وہاں پرائسز لے جائیں گے جہاں جا کے امریکہ جیسی اکانومی بھی کولیپس ہو جائے گی. اور وہ تو اٹس ٹو ارلی ٹو سے, نہیں سر, وہ کاؤنٹر تو ہے امریکہ کے پاس بھی اس کا. میرا مطلب ہے جو ان کا دعویٰ ہے, جی ہاں, تو ان کا کہنا ہے کہ وہ وہاں تک لے جائیں گے. لیکن یہ ساری سچویشن نا عرب کنٹریز کے لیے افورڈیبل نہیں ہے. اسی لیے وہ آپ بار بار حافظ صاحب کا نام لیتے ہیں, پھر مجھے آج آپ کو بات کھول دوں کہ یو ایس کے جو جتنے بھی نمائندے ہیں انہوں نے ڈائریکٹ کوشش کی ایران کے ساتھ, ایران نے بات ہی نہیں سنی. پھر وہ گئے عمان اور قطر والوں کے پاس, تو انہوں نے کہا بھائی 2 دفعہ دھوکہ ہو گیا, ہمیں تو وہ مانتے ہی نہیں ہے. سعودیہ بھی نہیں پڑا, نہیں مان رہے. صحیح ہے. سعودی ولی عہد نے میاں محمد شہباز شریف کو کی ڈیوٹی لگائی کہ یار ان سے کسی طرح بات کرو. وہ امریکہ ترلے منتے کر رہا ہے کہ اس جنگ کو بند کریں, کیونکہ نقصان بہت ہو رہا ہے. جو جینوئن بات ہے, بہت بڑا نقصان ہو رہا ہے. بڑی آرمی ان کی جو مر رہی ہے. آج بھی کویت میں ایک بلڈنگ میں حملہ کیا انہوں نے, اور اس میں امریکی فوجی اور CIA کے ڈھیر سارے لوگ مارے گئے ہیں. سو پے در پے امریکی فوج کو نقصان ہو رہا ہے. تو انہوں نے ترلے منتے شروع کی ہوئی ہیں تھرو, لیکن اب بندہ کوئی نہیں ہے بات کرنے کا. تو ولی عہد صاحب کے کہنے پہ کل آپ کو یاد ہے کال کی تھی پرائم منسٹر نے صدر کو ایران کے, بالکل ہم نے خبر بھی دی تھی. جی ایسے ہی ہے. تو انہوں نے کہا کہ آپ کسی صورت, اس کے بعد یہ 3 شرطیں ایرانی صدر کی طرف سے سامنے آئی ہیں. اگر آپ کو یاد ہو تو آج 3 شرائط انہوں نے پیش کیا کہ ہمارے آئینی حق کو تسلیم کیا جائے. اب یہ اتنا چھوٹا سا فکرہ ہے لیکن اس کے معنی اتنے بڑے ہیں, بہت وسیع ہیں کہ تمام تر پابندیاں اس میں سے ختم. آئینی حق کا تو مطلب یہ ہے کہ ایران پہ جتنی پابندیاں لگی ہیں آج تک ساری ختم, ازالہ کیا جائے ہمارے نقصان کا, اور عالمی سطح کی گارنٹی دی جائے. اچھا شاید وہ ازالہ بھی کر دیں, سارا پابندیاں بھی اٹھا لیں, چلو بادل ناخواستہ, کیونکہ کبھی بھی نا
हारने वाला बंदा शर्तें नहीं रखता सर, हाँ जी, ये याद रखिएगा, शर्तें वो रखता है। ट्रंप साहब जितना मर्जी शोर नहीं, मचाते अगर पैसे कोई मंग ले सर वो तो फिर शिकस्त ही होती है ना सर, कि साढ़े पैसे जिन्हें साढ़ा नुकसान होया है साढ़े पैसे दो, ये तो फिर बात ना करें आप। मैं इस नुक्ते से शदीद इख्तलाफ करता हूँ। ईरानी कौम बहुत बहादुरी से लड़ी है, बहुत एक स्ट्रेटजिक लिहाज से, एक ताकत के लिहाज से बहुत बहादुरी से लड़ी है। लेकिन जो तुसी कहते हो ना कि यार साढ़े पैसे दे दो, इन्ने पैसे लग गए नहीं, इसका मतलब है कि आप माजरत के साथ जाफरी साहब मान लो मेरी गल, ਇਹ ਫਿਕਰਾ ਨਹੀਂ ਬੰਦਾ ਸੀ ईरानी कौम ਦਾ। अच्छा हूं मैं ਤੁਹਾਨੂੰ जवाब देंगा तो तुसी कहना हाँ ठीक है। फिर इस्लाम में दियत क्या होती है? नहीं सर वो तो एक अलग चीज है ना, मैं तो उस तरफ जा ही नहीं रहा। मैं भी तो ट्रम्प तो इस्लाम नहीं मानता ना सर, नेतन्याहू तो नहीं मानता ना इस्लाम सर। सर जब यहाँ से वो गया था, वो जिसने 2 पाकिस्तानी रेमंड डेविस मार के भागा था, उसका क्या दिया सर? उसका तो ये था जान छुड़ानी बहुत जरूरी होगी थी। सर कवानीन देखे, मुसलमान था नहीं मुसलमान था, लेकिन बात खत्म हो गई ना सर, बात खत्म। सर गल आप ये कहें कि दियत जो है वो गैर शरईया, तो मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रहा, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ जावेद साहब, चले आप देखें जब आप शरह के अंदर है तो हमारे लिए सरे तस्लीम खाम करना, ये नहीं कि हम ये कहें कि देखें जो जिसको दियत दी जाती है ना वो हमेशा मजलूम होता है, तो मजलूम ही लेता है सर, मजलूम ही ले रहा है सर। ईरानी कौम मजलूम नहीं है सर, ईरानी बहुत बावकार कौम है, बहुत नडर और बहादुर कौम है सर। वो मजलूम नहीं है तो वो हमले जायज हुए इन पे? सर बिल्कुल जायज नहीं हुए, मैं तो ये कह नहीं रहा, मजलूम हो गया। मैं ये कह रहा हूँ ईरान का देखें, खामनेई साहब ने यह गल नहीं कही सी, मुंडे ने मरवा देना है, खामनेई साहब ने यह गल नहीं कही सी सर। अर्ज ये है ये एक इस्लामी कानून है जिससे कोई इनकार नहीं कर सकता। अल्लाह ने किसी मकसद के तहत बनाया है, नबी ने किसी मकसद के तहत इसको बताया है, तो अगर बताया है तो उसका इस्तेमाल किन हालात में कैसे किया जाए, कसास और दियत का, ये जो जिसका नुकसान हुआ है ये उसका इख्तियार है, आपका मेरा नहीं है कि वो सही है या गलत है सर। तीसरी चीज़ उन्होंने कही आलमी गारंटियाँ। अब आलमी गारंटी कौन देगा सर? पाकिस्तान। हाय हाय हाय, हाफिज साहब हर जगह हाफिज साहब ने माशाअल्लाह। सर मैं तन क्या सी कि जिन्हें अरब ने इन्होंने तरावियां पढ़नी है हाफिज साहब दे बिल्कुल, तो आज 8 अरब मुल्कों ने समेत पाकिस्तान एक खत लिखा है कि बैतुल मकदस 12 दिन से बंद किया हुआ इसराइल ने, जब से ये जंग हुई उसको खोला जाए, यानी कि जमात इकट्ठी हो गई है। बिल्कुल नहीं समझ आ रही आपको। दूसरी तरफ एक और भी इसराइल ने धमकी दी है तुर्की को कि वो ना मिस्र और हमास के साथ मिलकर और एक वो सुन्नी अलायंस बना रहे हैं। उसने कहा अगर ये किया तो हम बहुत बुरा, तुर्की को डायरेक्ट धमकी दी है। तो जमात तैयार हो रही है सर तरावियां वास्ते। मैं तुहानू दस्सिया सी हाफिज साहब ने तरावियां पढ़ाई, मन्निया करो साडी गल भी नहीं सर, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ बिल्कुल गल मानने हैं जाफरी साहब। इसके साथ साथ जो सबसे बड़ी चीज़ है, मैंने आपको ये भी खबर दी थी कि हाफिज साहब जिहड़े ने इस मामले से अग्रेसिव हो रहे हैं। हाफिज साहब का मोटिव बिल्कुल ठीक था, पाकिस्तानी कौम के मफाद में, कि अगर पाकिस्तानी कौम का सर तेल बंद होता है, हम एक तरक्की पजीर मुल्क हैं, हम गरीब मुल्क हैं, हम अमीर मुल्क नहीं हैं, हमारे पास स्टोरेज नहीं है, अगर तेल की वजह से हम नीचे गए तो पाकिस्तान ताकत के जोर पे अपनी सप्लाई लाइन खुलवा लेगा। ये मैं आपको खबर दे रहा हूँ। पाकिस्तान ने ऑपरेशन अलबहर शुरू कर दिया है। तानियों में सर जे तेल फजीरा तो आंदा है तेल, या सऊदी अरब तो आंदा है, जिधरों भी तेल आएगा, अगर आप स्ट्रेट ऑफ द हॉर्मज अगर बंद रहेगी, हाफिज साहब रोल अदा करेंगे, पाकिस्तान नेवी रोल अदा करेगी, पाकिस्तान नेवी अपने हसार में लेके कंटेनर जो है कराची बंदरगाह तक पहुंचाएगी। ये मेरी बात आप लिख लें सर। सर आप ट्रम्प के छोटे भाई लग रहे हैं, जैसे वो कहता ना मैंने नेवी भी तबाह कर दी है, और उसने कहा आप ना हरमुज खोल, उसने अकबर कहा है, उसने कहा हम खुलवाएंगे, हम खुलवाएंगे सिक्योरिटी। उसी की सिक्योरिटी की बात है सर, वो मुकर गया। नहीं नेवी ने इनकार कर दिया उनकी कि इन हालात में हम नहीं दे सकते। उसके कहने पे आज एक थाईलैंड का थाई जहाज था वो निकला वहां से, इंडिया सामान ताड़े दोस्त मोदी को सामान छड़न जा रहे, उस पे हमला करके उन्होंने उड़ा दिया। उन्होंने कहा मैं जो नजरअंदाज करेगा ना हम उसके साथ ऐसा ही करेंगे सर। लेकिन मैं आपको एक ये भी पाकिस्तान की सिफारतकारी की एक पॉजिटिव चीज बता दूं सर, ये भी हो सकता है कि पाकिस्तान ईरान से गारंटी ले ले कि जो हमारी रसद होगी उसको ना छेड़ा सर। ये तो और ईरान बरादराना तौर पे मान भी सकता है, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। वैसे ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਹਾਫਿਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲੀ ਕਰ ਰਹੇ सर ਜਿਹੜਾ ਮਹੱਲੇ ਦਾ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਗੁੰਡਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ जी, पहलवान होता, गुंडा से मुराद मैं बुरा नहीं, मतलब पॉजिटिव सेंस में बासर ताकतवर कह लें जी, ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਖਲੋਂਦਾ ਸਰ, नंबरदार कह लो। ਇੱਕ ਹਵਾ ਬਣੀ ਹੁੰਦੀ, ਇੱਕ ਡੈਲ ਬਣੀ ਹੁੰਦੀ, ਥੀਫੀ ਬੱਟ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਸੀ ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ? ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਪੂਰਾ ਮਹੱਲਾ ਸਲੂਟ ਮਾਰ ਕੇ ਨਿਕਲਦਾ ਸੀ। ਤੇ ਸਰ ਉਹਦੇ ਰਸਤੇ 'ਚ ਕਿੰਨੇ ਆਣਾ ਰੋਕਣ, जिन्हें पहले ही सब तो बड़े पहलवान को कुट देता है एशिया में, जनूबी एशिया में। इंडिया बहुत बड़ी ताकत है, बहुत बड़ी ताकत थी, सुपर पावर क्लेम करता था वो जनूबी एशिया का। सर सुपर
پاور کا کلیم کرنے والے، ان کی اکانومی بھی تباہ ہو گئی، ان کے کروڑوں لوگ راشن لیتے ہیں سر، کروڑوں لوگ، پتہ نہیں وہ دنیا کو کیا دکھاتے ہیں، وہ تو آپ کو پتہ ہے۔ وہ آج ایک ویڈیو وائرل ہو رہی ہے نا، ٹرمپ صاحب جو پیوٹن سے ملاقات، مودی صاحب اسے پیوٹن سے ملاقات کر رہے ہیں، تو وہ خوش گپیاں سی ہو رہی ہیں، تو مودی نو سمجھ نہیں آ رہی، وہ جو دیکھتا ہے ہنس رہے ہیں، پھر وہ بھی ہنس پہ تو سارے کہہ رہے ہیں انڈرسٹینڈنگ 0%، ٹھیک ہے، کانفیڈنس 100%۔ سر وہ تو یہی بات ہے سر، وہ میم چل رہی ہیں نا، یہ جب حملے کرتا ہے نا، بڑا حملہ ہوتا ہے نا، تو وہ میمز بنتی ہیں کہ انڈیا از دی مدر لینڈ اینڈ اسرائیل از دی فادر لینڈ، وہ کہتا ہے ناؤ انڈیا از گوئنگ ٹو ودوا، جب وہ اتنے حملے ہو رہے ہیں کہ وہ ودوا ہونے کے چکر میں ہے۔ سر آج ایران نے ایک اور سائبر اٹیک کیا جو بڑی خبر ہے، ایک کمپنی ہے امریکہ کی اسٹرائکر، وہ میڈیکل کے اور سرجیکل کے سامان بناتی ہے اور آرمی کی سپلائر ہے، نیٹو کی سپلائر ہے، اور جس کو آپ کہہ لیں نا میڈیکل گیمکس، جادوگریاں میڈیکل کی، وہ سامان تیار کراتی ہے۔ ایران کے ہیکرز نے پوری کمپنی کا ڈیٹا ہیک کر لیا، ہیک کر کے ساری انفارمیشن نکال لی ہے، اور اس کے بعد ٹوٹل ڈیلیٹ کر دیا، اور ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ اب ہم جو ہے نا سائبر حملے، پینٹاگون کا بھی سارا ڈیٹا اڑا کے دکھائیں گے آپ کو۔ تو یہ بھی ایک بڑی خبر تھی، میں نے کہا آپ کو بتا دوں۔ جعفری صاحب، یہ اس حوالے سے یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ ایران سائبر حملوں میں بھی بہت آگے جا چکا ہے۔ سر دوسری بات پینٹاگون سے جڑی ہوئی لے لیں کہ پینٹاگون نے تسلیم کر لیا ہے کہ 160 بچیوں والے اسکول پر جو حملہ ہوا ہے وہ ہماری غلطی تھی، ہم نے غلطی سے کیا ہے، انہوں نے تسلیم کر لیا، اور جو انہوں نے $500 بلین مانگا تھا، اور کانگریس کی سینیٹر ایلزبتھ نے وہ بے عزتی کی ہے، اس نے کہا ہے ٹرمپ انتظامیہ نے نہ ہمیں یہ بتائی ہے کہ جنگ کیوں شروع کی، وجوہات کیا تھی، مقاصد کیا تھے، اینڈ کیا ہے، کچھ نہیں پتا، اور جنگ شروع ہے تو ہمارے تو آلریڈی لوگوں کے برے حالات ہیں یہاں پہ میڈیکل کے، تو ہم ڈیلی $1 بلین جنگ پر یہاں سے 12,000 کلومیٹر پہ جا کر آدھی دنیا کے فاصلے پر روزانہ $1 بلین کے ہم بم گرا رہے ہیں بلا وجہ۔ یس، انہوں نے کہا $1 نہیں ملے گا، تو ٹرمپ صاحب کی مشکلات ادھر سے بھی بڑھ گئی ہیں، ان کا جو مقبولیت کا گراف ہے وہ انتہائی کم سطح پہ آ گیا ہے 29% پہ، اور آگے میڈ ٹرم الیکشن ہے، مجھے لگتا ہے کہ مجھے لگ رہا ہے کہ کافی اثر پڑے گا ان پہ، اچھا خاصا اثر پڑے گا سر، کافی کیا ٹھیک ٹھاک اثر پڑے گا، اور یہ جو ہے رجیم چینج ہوتی نظر آ رہی ہے اس طرح، تو کیونکہ ٹرمپ نے ابھی میری ایک اوورسیز پاکستانی سے بات ہو رہی تھی، وہ کہتے جی ہم پاکستانی کمیونٹی نے ٹرمپ صاحب کو ووٹ ہی اس لیے دیا تھا کہ یہ ملک دنیا میں امن لائے گا، جنگیں رکوانی والی فلسفی دیا ہے تو پوری دنیا برباد ہو رہی ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم ریگریٹ کر رہے ہیں کہ بھئی ہم نے کیوں ووٹ دیا۔ سر آج ایران نے فگرز بھی جاری کیے ہیں کہ ان پر جو جنگ کے دوران اب تک حملے ہوئے ہیں، 9,000 سے زائد حملے ہوئے ہیں ان پر، اور ان میں تقریباً 1,400 لوگوں کی شہید ہوئے ہیں، جن میں 200 عورتیں اور 8 ماہ کا بچہ بھی ہے بچوں سمیت، 17,000 کے قریب ان کے لوگ زخمی ہیں، 149 ہاسپٹلز انڈر اٹیک آئے ہیں، اور اسی لیے دیکھیں آپ کتنی بڑی تعداد میں ان کے حملے ہوئے ہیں، آج انہوں نے سارے فگرز جاری کیے ہیں، لیکن اس سے اگین ہٹ کے آج حزب اللہ اور ایران کا جو جوائنٹ وینچر ہے اس نے سر بڑی تباہی مچائی ہے، بہت تباہی پھیرے گا، اور اس کے اثرات بہت آگے تک جائیں گے۔ سر انہوں نے کہا ہے کہ یہ حملے جاری رہیں گے، اور میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ جنگ پھیل بھی گئی ہے، عراق سے لے کے سعودیہ تک۔ سر ادھر ببلو والے نے لے جاؤ، ببلو نے ٹیسٹ فائر کر لیا ہے، ببلو کا جو میزائل ہے بڑا خطرناک میزائل ٹیسٹ کیا اس نے۔ لے لیں، عراق سے سعودیہ تک آئل ٹینکروں پر بھی حملے شروع ہو گئے ہیں فزیکل، ٹھیک ہے، اور ببلو صاحب کی آپ نے کہا کہ میں آپ کو لیٹسٹ بتا دوں، 5,000 کلومیٹر کی رینج والا میزائل ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں خبر۔ سر جو ہے نا ساؤتھ کوریا، انہوں نے میزائلوں کے رخ ادھر کر دیے ہیں، اور اپنی سسٹر کو کہا ہے کہ آپ نے کمانڈ کرنی ہے اس دفعہ، تو آپ یہ دیکھیں کہ وہ بھی بڑے تیار ہیں، پانیوں میں بھی تیار ہو چکے ہیں ادھر بھی، اور انہوں نے IT ایکسپرٹ کا ایک دستہ ایران بھیجا ہے، میں نہیں پتا کادلی بھیجے سر، وہ جڑا سائبر اٹیک ہویا ہو سکتا ہے سر، میں نہیں پتا کادلی بھیجے، یہ کل گیا IT ایکسپرٹ کا ایک بڑا دستہ، انہوں نے ایران کا کہہ کہ چلو ساڈا حاضری لوا لو ساڈی، سر مینول مدد تے لے لو۔ بالکل صحیح سر دوسرا، جنگ بندی کے لیے آج اقوام متحدہ میں ریکویسٹ کی گئی تھی، جی تو امریکہ نے ویٹو کر دیا کہ کرنی۔ ہاں جی سر دیکھ لو۔ مجاہد جعفری صاحب، خطرناک حالات میں جو سروائیول کی جنگ ہے، بنیادی طور پہ جو سروائیو کرے گا، اپنے ناگزیر حالات پہ، مشکل حالات پہ قابو پا لے گا، یقینی طور پہ وہ جنگ کا فاتح ہوگا۔ بظاہر ایرانی جو قوم ہے، جیسا کہ ہم ہمیشہ سے ڈسکس کرتے ہیں کہ ایرانی قوم جو ہے بہت جفاکش قوم ہے اور آخری وقت تک لڑنے والی قوم ہے،
تو اس قوم کو زیر کرنا بظاہر کوئی آسان کام نظر نہیں آ رہا، لیکن طاقت کے نشے میں دھت اسرائیلی وزیر اعظم جو ہے ان کی بھڑکیں بھی کم نہیں ہو رہی، اور ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ تو ہر روز یومیہ بنیادوں پر ایک ہی راگ لاپتے ہیں کہ ہم ایران کو بہت مار رہے ہیں اور بہت جلد ہم اس جنگ کو جیتیں گے، بلکہ اب تو یہاں تک کہہ دیا کہ مہینوں کی بات نہیں ہے، یہ ہفتوں کی بات ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر اسٹریٹ آف دی ہارمز جو ہے وہ مسلسل بند رہتی ہے تو پاکستان کو نقصان ہوگا، لیکن جیسا کہ ہم نے ذکر کیا تھا کہ ہماری پاک فوج، ہماری اعلیٰ سپہ سالارانہ قیادت اور ہماری جو حکومت ہے وہ اس معاملے میں گہری نظر رکھی ہوئی ہے، اور اس جو سپلائی لائن ہے آئل کی اس کو مانیٹر کر رہی ہے، کیونکہ ہمیں ہر صورت اپنی توانائی کی چیزیں پوری کرنے کے لیے، اپنی توانائی بحران سے بچنے کے لیے ہمیں تیل چاہیے، اور اگر ہمیں تیل نہیں ملے گا تو ہم کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں۔ اس معاملے میں بھی پاکستان کی جو پالیسی ہے وہ کھل کر سامنے آنے والی ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔